یعنی جشن جتنے بھی لوگ اس میں مجھے کئی لوگوں کے نام یاد نہیں ہیں، بس نافرمان بھائی ہیں، بچ بھائی ہیں، غالمان بھائی ہیں اور جتنے بھی لوگ ہیں، مالک ان سب کی دعائیں قبول کرے اپنی بارگاہ میں۔ ایک دفعہ جاگتی ہوئی سلوات پڑھ دیجیے گا، ذرا جشن کا ماحول بنا دیں۔ انسان شیطان دکھائی دیتے ہیں، انسان کہاں وہ لوگ ہمیں شیطان دکھائی دیتے ہیں کہ جو عظمت سے انجام دکھائی دیتے ہیں، انسان کہاں وہ لوگ ہمیں شیطان دکھائی دیتے ہیں، انسان کہاں وہ لوگ ہمیں شیطان دکھائی دیتے ہیں، اور جنت میں جو دوڑے دوڑے جاتے ہیں سب کے چالان دکھائی دیتے ہیں، انسان کہاں وہ سلوار اوپر دخنوں سے موٹی گردن لمبی درود محمد وآل محمد دل سے جدا کبھی غمیں مولا نہیں کیا، اے ماں
जुदा कभी गमे मौला नहीं किया पर कभी नबी ने भरोसा नहीं किया। तुम पे कर रहे हो भरोसा कमाल है और जिन पर हमारे हमारे सफर है करबला के कई सालों से लेकिन भला से सुभान अल्लाह।